الله كرم الله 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 كرم الله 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 كرم الله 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 كرم الله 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 كرم حاضر ہے تیرے دربار میں ہم الله كرم الله الله كرم الله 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 كرم الله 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 كرم یہ تمام پیرنٹس کی نظر کر رہا ہوں میں اللہ آپ کے بچوں کو سلامت رکھے میری آنے والی سب نسلیں تیرے در آئے تیرا گھر دیکھے اسباب ہو ان کو ایسے بہم اللہ کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم میری آنے والی سب نسلیں تیرے در آئے تیرا گھر دیکھے اسباب ہو ان کو ایسے بہم اللہ کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم اللہ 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 کرم حاضر ہے تیرے دربار میں ہم اللہ کرم اللہ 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 کرم اللہ کرم اللہ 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 کرم اللہ